خوش آمدید، بڑی اہم سرگرمی ہے آج، بہت ہی اہم ایونٹ ہے۔ چیک ڈسٹریبیوشن کرنی ہے بائی نیسٹ، اور یہ اسکالرشپ بلوچستان کے میرے بلوچستان آنے کا تعلق ہے۔ تو جب میں وفاقی مجھے قریب ہوا تو میں نے محسوس کیا کہ مجھے خود جانا چاہیے، اور ہر صوبے کے یونیورسٹیز کے مسائل ہیں، اور جو میرے تعلیم ہے یا آؤٹ آف اسکولس ہمارے جو بچے ہیں لاکھوں، مطلب بلوچستان نمبر ون ہے، تو اس سلسلے میں چاہ رہا تھا کہ میں خود جاؤں، ویسے میں بھی گیا ہوں، وائس چانسلر سے ملاقات کی ہے، بلوچستان میں آیا ہوں، میرا دوسرا دن ہے، کرنی میں جہاں ہوں گا ہوں گا میں 1 لاکھ روپئے کے لیے 100 ملین اور بھی ہمیں میں رکھ دوں گا۔ میرے بچوں، سیلری ایک ایسا شعبہ ہے جس کے لیے جتنی بھی رقم رکھی جائے کم ہے، خصوصاً بچوں کے لیے اسکالرشپ پروگرام ہے۔ اس فنڈ میں میرے ہوتے ہوئے ہم 1 ملین اور ڈالیں گے۔ And never mind how much we say about BUITEMS, seeing is believing. So even whatever you've seen in the last half an hour, 1 hour with us, you've seen that what BUITEMS is doing in the region, in Balochistan, in Quetta. Our NEST, which is providing these scholarship programs, Higher Education Ministry, which is providing these programs for people who are our students, who are in need to carry on their education. یہ نس اسکالرشپ ہمیں ڈگری پروگرام کے اسٹارٹ سے ہی مل رہا ہے، جو بہت اچھا اسکالرشپ ہے، اور اس کے جتنی فنڈنگ ہمیں ہوتی ہے اس سے ہم اپنے ایجوکیشنل سارے ایکسپنسز افورڈ کر لیتے ہیں، اور یہ بہت روز نامہ قدرت کی ویڈیو دیکھنے کے لیے ابھی یوٹیوب چینل پر سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں۔